الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ صدق اللہ العظیم. معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن کریم کی سورہ قلم کی ابتدائی چند آیات میں نے تلاوت کی ہے، ترجمہ پہلے اس کا مختصر سا میں عرض کر دیتا ہوں کہ قسم ہے قلم کی اور اس چیز کی جسے لکھنے والے لکھ رہے ہیں، تم اپنے رب کے فضل سے مجنون نہیں ہو اور یقیناً تمہارے لیے ایسا اجر ہے جس کا سلسلہ کبھی ختم ہونے والا نہیں، اور بے شک تم اخلاق کے بڑے مرتبے پر ہو. اس آیات سے آپ حضرات سمجھ گئے ہوں گے کہ آج کی مجلس کی گفتگو اخلاق کی عظمت کے بارے میں ہے. انسان کے پاس سب سے بڑی دولت ایمان کی دولت ہے، اور سب سے بڑی قوت اخلاق کی قوت ہے. ایمان انسان کے دل و دماغ کو منور کرتا ہے، اور اخلاق انسان کے وجود اور شخصیت کو سنوارتا ہے. ایمان اندر کی روشنی ہے اور اخلاق باہر کی روشنی ہے. ایمان کی تکمیل اسی وقت ہوتی ہے جب انسان کے اخلاق اچھے ہو. بد اخلاق انسان کی شخصیت ہی داغدار ہوتی ہے، ایمان میں مکمل نہیں ہوتا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا. کامل ایمان اس شخص کا ہے جس کے اخلاق اچھے ہو. عبادت اہم چیز ہے، مگر اس کا تعلق صرف اللہ سے ہے، جبکہ اخلاق کا تعلق اللہ سے بھی ہے اور انسانوں سے بھی ہے. اسی لیے اسلام میں اخلاق کو عبادت پر فضیلت عطا کی گئی ہے. سیدنا حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من شیء یوضع فی میزان اثقل من حسن الخلق. قیامت کے دن مومن بندے کے میزان عمل میں کوئی اچھے اخلاق سے زیادہ باوزن نہیں ہوگی، کوئی چیز بھی اچھے اخلاق سے زیادہ باوزن نہیں ہوگی انسان کے ترازو میں، میزان میں. حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ وہ کون سی چیز ہے جو زیادہ تر لوگوں کو جنت میں لے جائے گی، تو آپ نے فرمایا، تقوی اللہ وحسن الخلق، یعنی اللہ کا تقوی اور عمدہ اخلاق، اچھے اخلاق. سائل نے پوچھا، وہ کون سی چیز ہے جو زیادہ تر لوگوں کو جہنم میں لے جائے گی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الفم والفرج، یعنی منہ اور شرمگاہ. منہ سے انسان بدگوئی، بد کلامی، لڑائی جھگڑا، غیبت، بہتان اور حرام خوری کرتا ہے، اور شرمگاہ سے انسان بدکاری اور بے حیائی کرتا ہے، جو جہنم کا مستحق ہو جاتا ہے. وہ جب خدا سے ڈرتا ہے اور اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتا ہے تو اس کا دل اور شخصیت دونوں منور ہوتا ہے اور وہ جنت کا مستحق ہو جاتا ہے. ایک انسان ہمیشہ روزہ رکھتا ہے اور ہمیشہ نوافل کا اہتمام کرتا ہے، دوسرا شخص جو فرائض پر عمل کرتا ہے مگر اس طرح روزہ اور نوافل کا اہتمام نہیں کرتا، البتہ اچھے اخلاق کا حامل ہے. تو
تو اللہ تعالیٰ اس اخلاق مند کو اس عابد و زاہد شخص کا مرتبہ عطا فرما دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان المؤمن لیدرک بحسن خلقہ درجۃ الصائم القائم, کہ مومن اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے تہجد گزار روزے دار کا مرتبہ حاصل کر لیتا ہے. دینداری کا معیار یہ ہے کہ انسان کتنا اخلاق مند ہے. اللہ کے یہاں عبادت کی کمی معاف ہو جائے گی مگر بد اخلاقی پر سزا ملے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے اور برے اخلاق کی مثال دیتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں بد اخلاقی سے زیادہ بڑا کوئی گناہ نہیں ہے. اچھے اخلاق گناہ کو اس طرح پگھلا دیتے ہیں جس طرح دھوپ برف کو پگھلا دیتی ہے, اور بد اخلاقی عمل کو اس طرح فاسد کر دیتی ہے جس طرح سرکہ یعنی وینیگر ہنی کو فاسد کر دیتا ہے, بگاڑ دیتا ہے. اچھے اخلاق کا حامل انسان اللہ کی رحمت سے قریب ہوتا ہے اور بد اخلاق انسان اللہ کی رحمت سے دور ہوتا ہے, کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کو وہ مومن بندے محبوب ہے جو اچھے اخلاق کے حامل ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو وعدہ فرمایا ہے کہ قیامت کے دن اچھے اخلاق والوں کو میں اپنے پاس بٹھاؤں گا اور بد اخلاق شخص کو رسول پاک اپنے آپ سے دور فرمائیں گے. جس انسان کی بد اخلاقی سے دوسرا انسان دور ہو جائے اسے یہ سزا تو ملنی ہی چاہیے کہ رسول پاک بھی اس کو اپنی صحبت سے محروم فرما دے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من احبکم الی و اقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا و ان من ابغضکم الی و ابعدکم منی یوم القیامہ الثرثارون والمشدقون والمتفیہقون. مطلب یہ ہے کہ تم میں سب سے زیادہ محبوب میرے نزدیک اور قیامت کے دن میری مجلس میں تم میں سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہیں, اور تم میں سب سے زیادہ ناپسند اور قیامت کے دن میری مجلس میں سب سے زیادہ دور وہ لوگ ہیں جو بالکل سخت بولنے والے ہو اور متکبر ہو. اچھے اخلاق کے بہت سے طریقے اور علامتیں ہیں, اسی طرح بد اخلاقی کے بھی بہت سے طریقے اور علامتیں ہیں. لوگوں سے خوش خلقی, خندہ پیشانی, ہنستے چہرے اور بشاشت سے ملنا اچھے اخلاق ہے, اور لوگوں سے سیدھے منہ بات نہ کرنا, ان سے ترش روئی اور بدتمیزی سے پیش آنا بہت بڑی بد اخلاقی ہے. قرآن پاک میں اہل ایمان کو تنبیہ کی گئی ہے کہ ولا تصعر خدک للناس, کہ لوگوں سے اپنا چہرہ ٹیڑھا نہ کرو. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق, کہ کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھو اگرچہ تم اپنے بھائی سے مسکرا کر ملو. مسکرا کر ملنا بجائے خود ایک نیکی ہے اور اچھے اخلاق کی علامت ہے. انسان دوسرے انسانوں کو متاثر کرنا چاہتا ہے, ان کو اپنا ہم نوا اور گرویدہ بنانا چاہتا ہے اور اس کے لیے مال و دولت خرچ کرتا ہے. مال و دولت سے انسان اتنا متاثر نہیں ہوتا جتنا عمدہ اخلاق سے ہوتا ہے. اچھے اخلاق کے ذریعے لوگوں کا دل جیتنے کا نقطہ سمجھاتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انکم لا تسعون الناس باموالکم ولکن یسعهم منکم بسط وجوہ وحسن خلق, کہ تم لوگوں کو اپنے مال کے ذریعے متاثر نہیں کر سکتے لیکن ان کو مسکراتے چہرے اور حسن اخلاق سے متاثر کر سکتے ہو. اچھے اخلاق کی ایک دوسری علامت غصے پر قابو رکھنا اور غصے کو پی جانا ہے. لوگوں کو معاف کرنا یہ اعلیٰ اخلاق ہے, اور بے جا غصہ کرنا, دوسرے پر اپنی سختی کا اثر جھاڑنا یہ بڑی بد اخلاقی ہے.
قرآن پاک میں ہے کہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، جو غصے کو پی جاتے ہیں اور دوسرے کے قصور کو معاف کر دیتے ہیں، ایسے نیک لوگ اللہ کو بہت پسند ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنا غصہ اتارنے پر قادر ہے، کسی کے اوپر اپنا غصہ اتار سکتا ہے، اس کو قدرت ہے، اس کے باوجود بھی وہ غصے کو پی جائے اور اللہ تعالیٰ اس قیامت کے دن ساری مخلوق کے سامنے بلا کر حور عین سے نوازے گا۔ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ مجھ کو نصیحت فرمائیے، آپ نے فرمایا غصہ نہ کرو۔ اس نے پھر درخواست کی، آپ نے فرمایا غصہ نہ کرو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی سوال کرتا تو آپ سائل کے حسب حال، سوال کرنے والے کی مناسبت سے ان کو جواب دیتے تھے۔ یہ شخص نے سوال کیا تو حضور نے نصیحت میں دونوں مرتبہ یہی فرمایا کہ غصہ نہ کرو، اس لیے کہ غصہ یہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے اور آدمی جب غصے میں آ جاتا ہے تو نہ کرنے کا کام نہ بولنے کا بول بیٹھتا ہے، نہ کرنے کا کام کرتا ہے اور پھر بعد میں پچھتاوا ہوتا ہے۔ اس لیے غصہ یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ غصے کو کیسے دفع کرنا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کھڑے ہو تو بیٹھ جائے، بیٹھے ہو تو لیٹ جائے، ٹھنڈا پانی پی لے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے۔ یہ غصے کو ٹھنڈا کرنے کی، غصے کو رفع کرنے کی ایک ترکیب ہے، اس لیے کہ آدمی غصے کے وقت بہت بول ایسا بول دیتے ہیں کہ پھر ساری زندگی اس کو پچھتانا پڑتا ہے۔ پھر وہ چاہے کہ اتنی مرتبہ یہ کہہ لے کہ میں اپنے بول کو واپس لیتا ہوں، اپنے الفاظ کو واپس لیتا ہوں، واپس کچھ نہیں ہوتا۔ وہ دل پر جو بات لگ گئی ہوتی ہے وہ زخم پھر دور نہیں ہوتا۔ اس لیے آدمی کو غصے کے وقت میں اپنے آپ کو سنبھالنا چاہیے اور قرآن کریم کی یہ آیت کو یاد کر لینا چاہیے کہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، غصے کو پی جانے والے اور لوگوں کو معاف کرنے والے، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ واللہ یحب المحسنین۔ اچھے اخلاق کی ایک دوسری نشانی و علامت یہ ہے کہ انسان بحث اور تکرار اور جھگڑا لڑائی سے بہت دور رہے۔ بد اخلاق انسان بات بات پر لڑے گا اور اخلاق مند انسان لڑائی جھگڑے سے دور رہنے کی کوشش کرے گا۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا وبیت فی وسط الجنہ لمن ترک الكذب وان کان مازحا وببیت فی اعلى الجنہ لمن حسن خلقه۔ میں اس شخص کے لیے جنت کی کیاریوں میں ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں جو لڑنا جھگڑنا چھوڑ دے اگرچہ وہ حق پر ہو۔ سنیے، وَإِن كَانَ مُحِقًّا، اگرچہ وہ حق پر ہو۔ اگر ناحق پر کوئی لڑائی جھگڑا کرے تو بہت بدتر چیز ہے، لیکن اگر حق پر بھی ہو اور حق پر ہونے کے باوجود بھی لڑائی جھگڑا چھوڑ دے تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں ان کے لیے جنت کی کیاریوں میں ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں، اور اس شخص کے لیے وسط جنت میں، بالکل جنت کے درمیان میں ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں جو جھوٹ بولنا چھوڑ دے اگرچہ مذاق ہی کیوں نہ ہو۔ ہم مذاق میں بہت باتیں جھوٹ بولتے ہیں، صرف مذاق کے لیے، تھوڑے بہت ہنسنے کے لیے ذرا، لیکن دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگرچہ مذاق ہی کو نہ ہو، ایسی حالت میں بھی جھوٹ چھوڑ دے، مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں ان کے لیے جنت کے درمیان میں ایک گھر کی ضمانت لیتا ہوں۔ کون ضمانت لیتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ کس کے لیے لیتے ہیں؟ جو مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے۔ حقیقت میں تو جھوٹ بولنا بڑا گناہ ہے، لیکن جو مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے جنت میں، بالکل جنت کے درمیان میں ایک گھر کی ضمانت دیتے ہیں۔ اور اس شخص کے لیے جنت کے اعلیٰ حصے میں ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں جس کے اخلاق عمدہ ہوں، جس کے اخلاق اچھے ہوں۔
اچھے اخلاق کی ایک علامت یہ ہے کہ انسان میں شرم و حیا اور پاک دامنی ہو، وہ برائی، بے حیائی اور بدکاری سے دور رہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن والاثم والبغی بغیر الحق وان تشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون۔ اے نبی، ان سے کہو کہ میرے رب نے جو چیزیں حرام کی ہے وہ تو یہ ہیں۔ کیا ہے حرام کی ہوئی چیز؟ بے شرمی کے کام، بے حیائی اور بے شرمی کے کام، چاہے وہ کھلے ہو یا چھپے ہو۔ ما ظہر منہا وما بطن، کھلے ہو یا چھپے ہو، اور گناہ اور حق کے خلاف زیادتی، اور یہ کہ اللہ کے ساتھ تم کسی کو شریک کرو جس کے لیے اس نے کوئی سند نازل نہیں کی، اور یہ کہ اللہ کے نام پر کوئی ایسی بات کہو جس کے متعلق تمہیں علم نہ ہو کہ وہ حقیقت میں اس نے فرمائی ہے، یہ بات تمہیں معلوم نہ ہو پھر بات کہنا، یہ بہت بری چیز ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں روایت کرتے ہیں کہ لم یکن فاحشاً ولا متفحشاً، وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من خیارکم احاسنکم اخلاقاً، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے حیا اور بدگو نہ تھے، بے حیا نہ تھے اور بدگو، سخت کلام، برا کلام کرنے والے نہیں تھے، بلکہ یہ فرماتے تھے کہ تم میں سب سے زیادہ پسندیدہ وہ انسان ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ آج ہم ہماری بد اخلاقی سے معاشرے میں گرے ہوئے ہیں اور دوسرے لوگوں کے لیے یہ بات کرتے ہیں کہ بس ان کے اخلاق بہت اچھے ہیں، اگر ایمان ان کو مل جائے تو بہت اچھے آدمی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں تو ایمان بھی نصیب فرمایا ہے، رسول اللہ جیسے پیغمبر نصیب فرمائے ہیں، اور پھر ہمارے اخلاق کیوں ایسے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اخلاق کے بالکل اعلیٰ درجے پر تھے۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 10 سال رہے، فرماتے ہیں کہ حضور نے کبھی مجھے اف کر کے نہیں فرمایا، کبھی سخت کلامی میرے ساتھ نہیں کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خادموں کے ساتھ، صحابہ کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ معاملہ دیکھو، اور ہمارے معاملات دیکھو کہ ہم تو ایسے ہیں کہ تھوڑی سی بات پر ایسے زور سے بولتے ہو جاتے ہیں کہ ہماری گلے کی رگیں بھی پھول جاتی ہے، اور اس طرح چیخ چیخ کر ہم بولتے ہیں، اس طرح بد کلامی کرتے ہیں۔ اخلاق کے سلسلے میں مسلمانوں کے لیے سب سے بڑا نمونہ خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرامی ہے، جن کے اخلاق قرآن کریم کے اخلاق کی تعلیمات کی زندہ اور متحرک تفسیر ہے، اور جن کو قرآن نے اخلاق عظیم کا حامل قرار دیا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ من تقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنفسہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی سے اپنی ذات کے معاملے میں بدلہ نہیں لیا۔ اخلاق کا یہ اعلیٰ معیار مسلمانوں ہی کے لیے نہیں بلکہ سارے ہی انسانوں کے لیے نمونہ ہے، اسے اختیار کر کے ہی انسان مہذب اور شریف بن سکتا ہے۔ اگر ہم مسلمان ایسے اخلاق اختیار کیا کریں تو ہمارے یہ اخلاق دوسرے قوموں کے لیے، دوسرے ان لوگوں کے لیے جو ایمان سے محروم ہے، وہ بھی ایمان کی طرف راغب ہوتے ہیں اور وہ بھی ایمان لانے کے لیے مجبور ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری عمر کے دیکھیے کہ آپ مکہ میں رہے، مدینہ میں رہے، لیکن آپ کی عمر کا وہ حصہ جو آپ کے مدینہ میں گزارا جبکہ اسٹیٹ قائم ہوا، تو آپ ذرا اس کو سوچئے اور دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکہ کی کیا حالت تھی، زمانے جاہلیت کی کیا حالت تھی۔ مدینہ تشریف لائے تو مدینہ میں بھی کوئی اتنا اسلام پھیلا ہوا نہیں تھا، کیا معاشرہ تھا، کیا سوسائٹی تھی، آخر کیا تھا کہ اتنے تھوڑے سے عرصے میں
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی مکمل ایک جماعت تیار کر دی کہ جس کے لیے آسمان سے بھی یہ آیت اللہ نے نازل کی کہ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، کہ اللہ ان سے راضی ہو گئے اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. یہ ان کے وہ اخلاق تھے کہ جن اخلاق کو دیکھ کر ساری دنیا اسلام کے شہدائی بن گئی اور اسلام کے اوپر تول پڑی. اللہ تعالی ہمیں بھی اچھے اخلاق سے نوازے، ہمارے کردار اچھے ہو، ہمارے رفتار اچھے ہو، ہماری گفتار اچھی ہو، ہماری زبان سے وہی کلمات نکلے جو دوسرے کے لیے فائدہ مند ہو، ہماری زبان سے وہ کلمہ نہ نکلے جو کسی کے لیے نقصان دہ ہو. اللہ تعالی ہم سب کو با اخلاق بنائے اور اخلاق ہمارے میزان عمل میں وزندار بنائے. دعا کر لیجئے کہ اللہ تعالی ان اچھے اخلاق کے طفیل سے ہماری ساری بیماریوں کو، وباؤں کو بھی دور کرے، ہماری روزی کی تنگیوں کو دور کرے. ہم جن نعمتوں سے محروم ہو گئے ہیں اللہ تعالی ہمیں وہ نعمتیں واپس نصیب فرمائے. درود شریف پڑھ لیجئے. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صل علی سیدنا محمد بعدد کل داء ودواء وبارک وسلم تسلیما. یا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا وإيمانا مستقيما وفضلا دائما وشفاء من كل داء. اللهم اشفنا واشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. يا الله يا ذا الجلال والاكرام، اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے پالنے والے، اے ہم پر رحم کرنے والے، اے میرے اللہ، اے میرے وہ اللہ جو ہمیں اپنی آغوش میں لینے والے ہیں، اے وہ اللہ جو اپنی مخلوق کو پسند کرتا ہے، یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ آپ نے ہمیں پیدا ہی اسی لیے کیا ہے کہ ہمیں جنت نصیب کرے، لیکن ہم نے اپنے کرتوت سے یا اللہ جنت کو دور کر دیا ہے اور اپنے غضب کو مول لیا ہے. مولا کریم ہمارے اس کرتوتوں کو، ہمارے گناہوں کو، ہماری کوتاہیوں کو، ہماری نازبہ حرکتوں کو، ہماری بیجا حرکتوں کو، سب کو مولا معاف فرما دیجئے. پروردگار آپ کے پاس ہی ہمیں آنا ہے، لوٹ پھر کر آپ کے پاس ہی ہمیں پہنچنا ہے. یا اللہ اس آپ کے پاس آنے سے پہلے ہم سب کے ساری خطاؤں سے درگزر فرمائیے. یا اللہ ساری خطاؤں سے درگزر فرمائیے اور دنیا میں بھی یا اللہ ہمیں اطمینان، سکون، چین کی زندگی نصیب فرما. مولا کریم آپ کی ساری مخلوق پریشان ہے، دنیا بھر میں پریشان ہے. یا اللہ کس بندے کی کون سی خطا تیرے نزدیک ایسی ہو گئی ہے کہ جس کی وجہ سے تیرا غصہ بھڑک اٹھا ہے. مولا کریم ان سب خطاؤں کو معاف فرما کر اپنے غصے کو فرو فرما دیجئے، اپنے غصے کو ٹھنڈا کر دیجئے اور ہم سب کو اپنی رحمت سے پھر سے نواز دیجئے اور اس وبا کو، اس پریشانی کو، اس وائرس کو، اس عام بیماری کو ہم سے ہٹا دیجئے. اے اللہ ساری دنیا پریشان ہے. مولا کریم ایسے ایسے اعلانات ہو رہے ہیں کہ ہم سوچتے ہیں کہ ہم آئندہ رمضان کے مہینے میں کیا کر سکیں گے، ہماری مساجد کا کیا ہوگا. یا کریم مولا مساجد کی وہ رونقیں چلی گئی، یا اللہ وہ تلاوت کی آوازیں چلی گئی، ذکر و اذکار کے حلقے چلے گئے، مولا کریم تعلیم کے حلقے چلے گئے. یا کریم مولا کن نعمتوں سے ہم محروم ہو گئے. یا اللہ ہماری اس خطاؤں سے درگزر فرما کر ان ساری نعمتوں کو ہمیں پھر سے نصیب فرما دے. یا اللہ ان ساری نعمتوں کو پھر سے نصیب فرما دے. یا اللہ نماز پڑھنے کا ہمارا حال بھی دیکھیے، کیا دن تھے کہ ساری مسجدیں پھول تھی، ساری مسجدوں میں یا اللہ کھڑے رہنے کی جگہ نہیں تھی اور آج اس طرح ہم کھڑے رہ رہے ہیں جو تیرے نبی کے طریقے کے بھی خلاف ہے. یا اللہ ایسا کیسا ہمارا گناہ ہو گیا ہے
کہ تو نے اب ہمارے اوپر اپنا قہر نازل کر دیا، یا کریم مولا اس گناہ کو بھی معاف فرما دے، ہم آپ کے ماننے والے ہیں، آپ ہی کا دروازہ ہے ہمارے لیے، ہم نے کسی اور کو نہیں مانا ہے، مولا آپ ہی کے دروازے کو ہم کھٹکھٹائیں گے اور آپ ہی کے دروازے کو کھٹکھٹا رہیں گے اور آپ کو راضی کر کے ہم چھوڑیں گے۔ اے کریم مولا ہم سے راضی ہو جائیے، ہم سے راضی ہو جائیے، ہم سے راضی ہو جائیے، یا اللہ اپنے اس قہر کو ہم سے ہٹا دیجئے اور پوری انسانیت پر رحم فرما دیجئے، یا اللہ پوری انسانیت پر رحم فرما دیجئے، یا اللہ ہمارے جو مرحومین ہو گئے ہیں ان کی بھی مغفرت فرما دیجئے، ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما دیجئے۔ مولا کریم دنیا میں کتنے آپ کے نیک بندے آپ کے کلام پاک کا ختم کر رہے ہیں، یا اللہ آپ کے کلام پاک کا ختم کر رہے ہیں، کئی کئی فیملیاں کتنے قرآن مجید کا ختم کیا ہے، یا اللہ چھوٹے چھوٹے بچوں نے قرآن مجید کی تلاوت کی ہے اور سب آپ سے رحمت کی امید رکھتے ہیں، اے اللہ آپ کے کلام پاک کے طفیل سے ہم سب پر رحم فرما دیجئے، ہم سب پر رحم فرما دیجئے، یا اللہ رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے پہلے ان وباؤں کو دور فرما دیجئے، ان بیماریوں کو دور فرما دیجئے، اور ہمیں رمضان کا مہینہ یا اللہ اچھی طرح سلامتی کے ساتھ نصیب فرما کہ ہم ہماری مسجدوں کو آباد کر سکے، تراویح میں قرآن پاک ہم سن سکے، یا اللہ تراویح میں ہم قرآن پاک پورا سن سکے، ایسے ہمیں سعادت نصیب فرمائیے، یا اللہ ایسا ہمیں موقع نصیب فرمائیے، لوگ جو کچھ کہتے رہے، جو کچھ ظاہری سبب کے اعتبار سے کہتے رہے، لیکن مولا آپ اپنے ارادے میں قادر مطلق ہے، یا اللہ اپنے ارادے سے ہم سب کو رمضان سے پہلے اس بیماری سے پاک فرما دیجئے، اور ہم سب کو اب مسجد میں یا اللہ پوری رونق کے ساتھ ہمیں روزے کی افطاری، تراوی کی ادائیگی، تلاوت قرآن کی سماعت نصیب فرما دیجئے، یا اللہ ہماری دعاؤں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔